सियासी फोर्सेस होश के नाखुन लें और जो लोग फैसला कुन हैं वो भी कोई सोचें कि आपने पूरे मुल्क को इस मुश्किल में जो डाला हुआ है, आज रोड पे जाएं 100 में से 99 लोग एक सवाल करते हैं, खान कब बाहर आ रहा है, खान कब बाहर आ रहा है। इंशाल्लाह हमारा दिल कहता है खान जल्द बाहर आ रहा है। जितनी जल्द बाहर आएगा उतनी जल्द पाकिस्तान के मसाइल अल्लाह ताला हल करेगा। निसार में तेरी गलियों के ए वतन जहां चली है रस्म कि कोई न सर उठा के चले, जो कोई चाहने वाला तवाफ को निकले, नजर चुरा के चले, जिस्म जान बचा के चले। कल इमरान खान साहब को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली अल्लाह के करम से। अल्लाह ने इमरान खान साहब को कल सुरखरू किया। तोशा खाना केस, जो एक जेली केस उन पर बनाया गया, वो शख्स जिसके नाम पे लोग अरबों रुपए, करोड़ों रुपए वो निछावर करते हैं, खैराती इदारों को देते हैं, उस शख्स पे ये इल्जाम कि वो हार बेचेगा और हार से पैसे बनाएगा और हार चुराएगा, और ये क्या ड्रामे। तो कल अल्लाह ताला के करम से हाई कोर्ट इस्लामाबाद से इमरान खान साहब की जमानत हुई और एक उम्मीद बंदी कि इमरान खान साहब इंशाल्लाह बाहर निकलेंगे। लेकिन फिर हमने देखा कि रात एक और केस में उनकी गिरफ्तारी डाली गई, रावलपिंडी के एक FIR में। मैं ये कहना चाहता हूं कि ना तो इस तरह के हरबों से इमरान खान साहब के हौसले टूट सकते हैं, उसने टूटना होता तो पहले वो टूट चुका होता, वो टूटने के लिए बना ही नहीं है। हम छोटे से बच्चे थे जो इस आदमी को देख रहे हैं, और आज हमारे बच्चे जो हैं वो जवान हो रहे हैं और हम इस आदमी को देख रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए ये आदमी खड़ा है। 1971 जब पहला इसने मैच खेला था, उससे लेके आज तक ये पाकिस्तान के लिए खड़ा है, और हम उसके साथ इसलिए खड़े हैं कि हम पाकिस्तान को एक बेहतर मुल्क बनाना चाहते हैं। क्या आप इमरान खान साहब के हौसले को तोड़ सके? नहीं तोड़ सके। क्या अवाम का उनसे जो एक अटूट रिश्ता है उसको तोड़ सके, उसमें दरार डाल सके? नहीं डाल सके। आपने हर मुमकिन कोशिश की, उनसे उनका इंतखाबी निशान छीना, उनसे उनकी आधी से ज्यादा पार्टी छुड़वाई, लोगों को पार्टी छुड़वा के और पार्टियों में आपने उसको शामिल कराया, उनके साबिक वज़राए आला से आपने पार्टियां बनवाई। वो लोग जिन पे तहरीक इंसाफ का बड़ा ट्रस्ट था उनको इमरान खान से दूर किया, लेकिन उसके बावजूद कौम ने 8 फरवरी को आपको मैसेज क्या दिया कि आप चाहे जो भी करें, कौम फैसला ये कर चुकी है कि पाकिस्तान को ठीक होना है, और ठीक इमरान खान और तहरीक इंसाफ के हाथ से होना है। आपने अपनी कोशिश ये करके देख ली कि रजीम चेंज हुई। रजीम चेंज में इस मुल्क के इदारों और तमाम जिम्मेदार लोगों का और पूरे जमहूरी सिस्टम की जिम्मेदारी थी कि आपस के इख्तिलाफ में हम दूसरे के खिलाफ किसी भी हद तक जाते हैं, लेकिन जब बात मुल्क की आती है फिर हमारी जिम्मेदारी है, कौमी फरीजा है कि हम उस वक्त के वजीर आजम के हाथ मजबूत करते। हमने हाथ मजबूत नहीं किए, इमरान खान साहब को अकेला छोड़ा और रजीम चेंज की, लेकिन कौम ने इमरान खान को अकेला नहीं छोड़ा, और कौम ने 8 फरवरी को बताया कि पाकिस्तानी कौम किस तरफ खड़ी है। आपने फॉर्म 47 की हुकूमत बनाई, आप बताएं क्या कोई पाकिस्तानी उसको मानता है? वो हुकूमत जिसके पीछे अवामी मैंडेट नहीं है। अवामी मैंडेट के बगैर आमिरियत तो चल सकती है क्योंकि इसके पीछे ताकत होती है, लेकिन अवामी मैंडेट के बगैर जमहूरियत नहीं चल सकती, क्योंकि जमहूरियत चलती है अवाम की ताकत से, अवाम की मर्जी से, अवाम की मंशा से। अब भी वक्त है, अब भी वक्त है। अगर इस मुल्क को जमहूरियत से चलाना है तो फिर जमहूर की माननी पड़ेगी। क्या वक्त नहीं आ गया कि एक नया इमरानी मुआहदा लिखा जाए, एक नई कमिटमेंट हो इस कौम के साथ? ये कौम ने बड़ी कुर्बानियां दे दी, हमेशा कुर्बानी हम कौम से मांगते हैं। अशराफिया कब कुर्बानी देगी? इस मुल्क की एलीट कब कुर्बानी देगी? वो लोग जो करोड़पति हैं, जो अरबोपति हैं, जो इस मुल्क में जब अपना करियर स्टार्ट करते हैं, चाहे वो किसी इदारे में हो, चाहे वो सियासत में हो, ब्यूरोक्रेसी किसी भी जगह पे हो, उनकी स्टार्ट क्या है और उनकी इंतहा क्या है? हमारे सामने तो मिसाल हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों की है। जब हजरत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु अन्हु, उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु, बाकी बड़े बड़े हमारे जय्यद
اسلامی تاریخ کے نام جب اس دنیا سے جا رہے تو کیا چھوڑ گئے؟ اور آج معمولی سا شخص معمولی سی ابتدا سے شروع ہوتا ہے اور جب وہ اپنی انتہا کو ٹچ کرتا ہے تو پھر کیا جزیرے اور کیا براعظموں میں ان کے جو ہے محل اور کیا ان کے اثاثے، کیا یہ غریب ملک کو شبہ دیتا ہے؟ ہمارے پڑوس میں ہندوستان ہے، ہمارا حریف ہے، ازلی دشمن ہے، اس سے ہماری جنگیں ہوئی ہیں، ان کے سابق وزیر اعظم کو دیکھ لیں، ان کے سابق سربراہان جو اداروں کے ہیں ان کو دیکھ لیں، کبھی کسی نے نام دیکھا کہ پاکستان سے باہر ان کے اثاثے ہیں؟ یہ پاکستان کب ٹھیک ہوگا؟ اور جو ٹھیک کرنے کے لیے نکلا ہے اس کو آپ نے جیل میں ڈال دیا۔ جن لوگوں کی وجہ سے اس ملک کے ساتھ یہ ہوا ہے، جس کی وجہ سے کروڑوں پاکستانی عمران خان کے ساتھ اٹھ کھڑے ہوئے اور 27 سال سے تحریک چلا رہے ہیں، ان سے تو آپ ملک نہیں چلا سکتے۔ وہ انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ یو کانٹ ری انفورس دا فیلئر۔ All those people who are in power now are part of the problem, they are not part of the solution. ان کے پاس سولوشن نہیں ہے، ان کے پاس وہ کنجے نہیں ہے جس سے عوام کے مسائل کا حل نکل سکے۔ وہ تالا جو عوام کے مستقبل کا امیدوں کا تالا ہے وہ کھلے گا صرف ایک شخص کے ہاتھ سے، جس کو آپ نے اڈیالہ قیدی نمبر 804 ڈالا ہوا ہے۔ 24 نومبر کی ہماری کال ہے، اس کال پہ قوم نکلے گی۔ آپ کے پاس دن تھے، اب بھی 1-2 دن ہیں، ہوش کے ناخن لیں۔ سب سے پہلے میں پاکستانی قوم کی طرف سے یہ مطالبہ رکھتا ہوں، صرف تحریک انصاف کی بات نہیں کر رہا۔ 26ویں آئینی ترمیم بھی غلط ہوئی، آئین و قانون کی حکمرانی بھی چاہیے، مینڈیٹ کی واپسی بھی چاہیے، لیکن قوم کا آج صرف ایک نعرہ ہے، سب سے پہلے عمران خان ہمیں باہر چاہیے، اس کے بعد باقی تمام مسائل کا حل انشاءاللہ نکل آئے گا۔ اور جو میں نئے عمرانی معاہدے کی بات کر رہا ہوں وہ کیوں کر رہا ہوں؟ عمران خان صاحب کو باہر آنا چاہیے، عمران خان صاحب باہر آئیں، پھر تمام پولیٹیکل فورسز بیٹھیں اور ایک نئی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کریں کہ اسٹیبلشمنٹ کا کیا رول ہوگا، سیاستدان کا کیا رول ہوگا، وزیر اعظم کیا کرے گا، کیا ہمیشہ وزیر اعظم یا کال کوٹلی میں ڈالا جائے گا یا شہید ہوگا یا ملک سے باہر دربدر ہوگا؟ ایسا کیوں نہیں ہو سکتا کہ ایک وزیر اعظم کو 5 سال ملے اور پھر عوام اس کا احتساب کرے؟ اسٹیبلشمنٹ ادارے ملک کی حفاظت کے لیے لازم و ملزوم ہیں، وہ بھی تب اپنا مضبوط کام کر سکیں گے جب ملک میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہو۔ اگر ملک میں سیاسی استحکام نہیں ہے، 27 جولائی 2023 کو جب میں جیل سے ہائی کورٹ پشاور کے حکم سے آخری بار جب میں بری ہوا اور میں نکلا اور 9 مئی کا میرا کیس بھی ختم ہوا، میں نے پہلی بات جو میڈیا کے سامنے کی تھی وہ آج بھی کرتا ہوں۔ میں ہمیشہ اڈیالہ کے بارے یہ بات کرتا ہوں کہ پاکستان کو سیاسی انتقام کی نہیں، سیاسی استحکام کی ضرورت ہے۔ پاکستان کو سیاسی انتقام کی نہیں، سیاسی استحکام کی ضرورت ہے، اور سیاسی استحکام آ نہیں سکتا جب تک آپ ملک کے سب سے بڑے لیڈر، ملک کے سب سے بڑی جماعت، اس کو آپ انگیج نہیں کرتے۔ اور جب یہ انگیجمنٹ ہو اس کے بعد سیاسی جماعتیں یہ فیصلہ کریں، سیاسی جماعتیں یہ فیصلہ کریں کہ یا یہ اقتدار کی جنگ ہے یا یہ عوام کی خدمت کا ایک مقابلہ ہے۔ اگر اقتدار کی جنگ ہے تو بالکل آپ کریں جو آپ کر رہے ہیں، کوئی کسی کا کندھا استعمال کریں، کوئی آپ کو آنکھ مارے، کوئی آپ جو بھی طریقہ، لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ ملک کو ٹھیک کرنا ہے، ملک کو آگے لے کے جانا ہے، پھر ایک بات پہ تمام پولیٹیکل فورسز کو اس نقطے پہ آنا ہوگا کہ کسی کا کندھا استعمال نہیں ہوگا اقتدار میں آنے کے لیے، اور جب اقتدار میں آ جائیں پھر کرپشن سے، اخربہ پروری سے دور رہنا ہے۔ اس ملک کو ملک بنانا ہے جس لیے بنا تھا، کیونکہ ہماری 3 نسلیں قبروں میں جا چکی ہیں، لیکن آج تک کا وہ خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکا جو قائد اعظم محمد علی جناح نے اس قوم کو علامہ کی فکر کی روشنی میں سنایا تھا، دکھایا تھا۔ کیا ہم صرف بھیک مانگنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں؟ کیا پاکستان نیوکلیر اسلامک اسٹیٹ ہوتے ہوئے دنیا کے سامنے ہم کاسالیس ہیں؟ ہم کس ملک کے پاس نہیں جاتے؟ یہ کیوں ہے؟ کیا ہمارے ڈی این اے میں کوئی فالٹ ہے؟ کیا ہم محنتی نہیں ہیں؟ کیا ہم ایمان والے نہیں ہیں؟ کیا ہم محمدی نہیں ہیں؟ کیا ہم مسلمان نہیں ہیں؟ کیا ہم دنیا کی باقی قوموں سے ہمیں کوئی کمزوری ہے؟ ہمارے پرورش میں کوئی کمی ہے؟ مسئلہ صرف ایک ہے، ہماری لیڈرشپ میں مسئلہ ہے کہ لیڈرشپ بیٹھے اور اس بات پہ فیصلہ کرے کہ ملک کو آگے لے کے جانا ہے۔ لیکن وہ کیسے ہوگا جب آپ ملک کے سب سے بڑے لیڈر کو گولیاں مار کے جیل میں ڈالیں؟ میری دعا ہے کہ سیاسی فورسز ہوش کے ناخن لیں، اور جو لوگ فیصلہ کن ہیں وہ بھی کوئی سوچیں کہ آپ نے پورے ملک کو اس مشکل میں جو ڈالا ہوا ہے۔ آج روڈ پہ جائیں، 100 میں سے 99 لوگ ایک سوال کرتے ہیں، خان کب باہر آ رہا ہے؟ خان کب باہر آ رہا ہے؟
انشاءاللہ ہمارا دل کہتا ہے خان جلد بار آ رہا ہے، جتنی جلد بار آئے گا اتنی جلد پاکستان کے مسائل اللہ تعالیٰ حل کرے گا۔